حضرات ایک اور فرمائش محترم گلزار صاحب سے ہوئی ہے، ملاحظہ فرمائیں، رکھا گیا حسین کا ایک سر کہاں کہاں، ماگی علی کی بیٹی نے چادر کہاں کہاں، فرمائش کے طور پر یہ نوحہ محترم گلزار صاحب کربلائی پیش کرتے ہیں، ملاحظہ فرمائیں، تصور شرط ہے، حسین کا ایک سر کہاں کہاں، رکھا گیا حسین کا ایک سر کہاں کہاں، رکھا گیا حسین کا ایک سر کہاں کہاں، روئی ہے اس غریب کو مادر کہاں کہاں، کانٹوں پہ گزرے عابد مضطر کہاں کہاں، ماگی علی کی بیٹی نے چادر کہاں کہاں، رکھا گیا حسین کا ایک سر کہاں کہاں، ماگی علی کی بیٹی نے چادر کہاں کہاں، اہل عزا کلے کو اپنے سنبھال کے، تاریخ سے غریب یہ زینب تو پوچھئے، آیا سوال اس کی زباں پر کہاں کہاں، آیا سوال اس کی زباں پر کہاں کہاں، آیا سوال اس کی زباں پر کہاں کہاں، علی کی بیٹی نے چادر کہاں کہاں، دشمن بھی جس کے در سے نہ خالی گیا کبھی، ملاحظہ فرمائیں گے حضرات، تا شام چند چادریں وہ مانگتی رہی، آئے ہیں یاد اس کو برادر کہاں کہاں،
مانگی علی کی بیٹی نے چادر کہا کھا کے ترس کسی نے جو چادر ہے لاٹ دی ظالم نے نوک نیزا سے فوراً اتار لی محمد کی آل پر اٹھارہ بھائیوں کی بہن کے سوال پر آباس کا ہے تڑپا کٹا سے کہاں کہاں آباس کا ہے تڑپا کٹا سے کہاں کہاں مانگی علی کی بیٹی سجاد کے سوا ملاحظہ فرمائیں گے جو سر چچا کا گھوڑے کی گردن میں تھا بدھا اس نے زمین پہ کھائی ہے ٹھوکر کہاں کہاں اس نے زمین پہ کھائی ہے ٹھوکر کہاں فرمائیں گے
زینب کے رخ پہ بکھرے جو بالوں کو دیکھ کے, قیدی امام روتے یہی سوچ سوچ کے, ملاحظہ فرمائیں گے تیسرا مترا, جانا پڑا پھوپھی کو کھلے سے کہاں کہاں, جانا پڑا پھوپھی کو کھلے سے کہاں کہاں, شرم و حیا میں ڈوبے سوالوں سے پوچھئے, مولا گئے ہیں بیڑی پہن کے کہاں کہاں, مولا گئے ہیں بیڑی پہن کے کہاں کہاں, راہوں سے پوچھئے, نکلی ہوئی سکینہ کی آہوں سے پوچھئے, ملاحظہ فرمائیں گے تیسرا مترا, کتنے تماچے کھائے ہیں رخ پر کہاں کہاں, تماچے کھائے ہیں رخ پر کہاں کہاں, کتنے تماچے کھائے ہیں رخ پر کہاں بادِ حسین ہائے یتیمہ حسین کی, خاص طور سے بند ملاحظہ فرمائیں گے حضرت, بادِ حسین ہائے یتیمہ حسین کی, اولاد
کھائیں گے ادا. تاریخ تو نے زخم بتایا حسین کا, بطور خاک پیش کر رہا ہوں ادا تصوش ادا. تاریخ تو نے زخم بتایا حسین کا, لیکن ذرا سکینہ کے بھی زخم تو بتا, اپنی زبان حال سے تاریخ نے کہا, اپنی زبان حال سے تاریخ نے کہا, رخسار پشت کان گلا سب پہ زخم تھا, کیسے کروں شمار میں کیوں کر کہا
کے ساتھ ساتھ ہے دکھیاری ایک ماں، نبی کے ساتھ ساتھ ہے دکھیاری ایک ماں، ہاتھوں سے خود سنبھالے ہوئے ٹوٹی پسلیاں، چلتی رہی حسین کی مادر کہاں کہاں، چلتی رہی حسین کی مادر کہاں، ہاتھوں سے خود سنبھالے ہوئے ٹوٹی پسلیاں، چلتی رہی حسین کی مادر کہاں بکھرا پڑا ہے آج میرا گھر کہاں کہاں، مانگی علی کی بیٹی